ہوتی ہے مہینے میں تو سکل بھاجی میں 1500 ہماری کھپائی ہے ہاں 300 رو آچار کھپائی ہوئے میں گھر والوں جائے تو سکائی بھاجی بھیجی تو آئے نہیں چور میں جائے تو وانیاں اور گھر ہے سیار میں جائے جو گاؤں آئے وہ گاؤں میں جائے بیچے تو آئے میں گھر والوں تو جائے مجھے بھلیاں گوٹھ مومبو ہے امرکوٹ ضلع میں رہتی ہوں تو 3 مہینہ ہے 4 مہینہ وشکر آئے تو جائے تو پچھے 3 مہینہ آسان سیاڑے ابر سبر ہوئے تو 3 مہینہ 4 مہینہ انالے رہے تو وہ میں آسان تکلیف جام تھی ہوئے وہ ایڈو مال رو کھ پن ہوئے کو تو ایڈی مزوری ہوئے کو تھی جام تکلیف ہوئے تھی آسان یہ بھاجی سکائے رکھا تھا یہ جی میں سکر سفر آسان جو یہ میں کچھ ہلے دو سان پہری اساں اتی سرت کو بھیجتے تو اسیں بھاجی صحیح نمونے رکھاں جاں کتے بازار میں دیاں خراب جام تھے جاتی اساں اتی عقل کونی ہوتی ہنا اساں اے سکھلائی دینی اساں او اس پچھے اسیں جانے 5 روپے ہو اساں وٹے بھاجی کلا پھٹاؤں اسیں کتے بازار میں دیاں 10 روپے لے آو تو گھر کاروبار میں کو دوا ٹکی لیا کو صابن لیا کو سرف لیا ہاں ہیاں تے اساں نے سکھلائی دینی اوے تے اسیں ڈبو دینو اے اوے میں اسیں گوار انے میں سکاؤں ہاں میا چبڑ کل اوے میں سکاں تو اوے میں سٹھا تو ہے صاف ہوئے تھا گند بند کو تو مٹی بجی کو تھی ہوئے ہے وسکار واسا یہ میں ہوں کوشش کرے بیٹھی ہاں تو جانے بھاجی ودھک سکاؤں تو اسا نہ تکلیف کئی بات رہی نہ آئے تو گھر میں اسے تو بازار میں لے جائی سے ڈی آئی سے تو 5 روپیہ گھر میں پیوڑا کم دے سے کوئی ڈکھی ٹائم آئے مرنو ہے پرنو ہے بیاں ہے ودانو سیار ہے بازار ہے بیماری سیمار میں گھر میں ہوئے تو کمر تھی سے بھاجی ودھک سکھانا میں چاہوں تھی